ابدا يا بدا امل منتظر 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 ابدا سے پیدا ہٹے سفر غیبت کٹے رخ سے پیدا ہٹے سفر غیبت کٹے کون کون ہے میں نور مشیت بٹے کون کون ہے میں نور مشیت بٹے دنیا رخ سے پردہ ہٹے سفر غیبت کٹے کون کون ہے میں نور مشیت بٹے کون کون ہے میں نور مشیت بٹے دنیا کر لے ایک نظر میں جودا کا دیدار Okay.